Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. ایران اور بلوچستان کے کوہ پیماؤں پر مشتمل ایک ٹیم کوئٹہ کے نزدیک کوہ زرغون کی چوٹی سر کرنے کی مہم پر آج روانہ ہوئی. کوہ پیماؤں کی روانگی کے موقع پر ایک تقریب منعقد ہوئی. خزانے کے صوبائی وزیر نواب محمد اسلم رئیسانی مہمان خصوصی تھے. اس موقع پر اپنے خطاب میں صوبائی وزیر خزانہ نے دونوں ملکوں کی فقید المثال دوستی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ ایران اور پاکستان دو ہمسایہ ملک ہونے کے ساتھ ساتھ دوستی اور خلوص کے لازوال رشتے میں منسلک ہیں. ایران کے قونصل جنرل نے اپنی تقریر میں امید ظاہر کی کہ کوہ پیماؤں کی اس مشترکہ مہم سے دوستی کے رشتے مزید مضبوط ہوں گے. کوہ پیماؤں کی ٹیم کے قائدوں نے اپنی تقریر میں ٹیم کی تفصیلات بیان کی. اس موقع پر دونوں ملکوں کے قومی پرچموں کا تبادلہ ہوا. بعد میں کوہ پیما اپنے مشن پر روانہ ہو گئے. اس مہم میں بلوچستان کے 10 اور ایران کے 7 کوہ پیما حصہ لے رہے ہیں. اس مہم کا آخری مرحلہ کل صبح شروع ہوگا اور کوہ پیماؤں کی یہ ٹیم کوہ زرغون کی 12,000 فٹ چوٹی سر کرے گی اور وہاں پر دونوں ملکوں کے قومی پرچم لہرائے گی. خبریں ختم ہوئیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بلوچستان اور ایران کے کوہ پیماؤں کی ایک مشترکہ ٹیم کوئٹہ کے نزدیک کوہ زرغون کی 12,000 فٹ بلند چوٹی پر دونوں ملکوں کے قومی پرچم لہرا کر واپس کوئٹہ پہنچ گئی ہے. مہم کو کامیابی سے سر کرنے کی خوشی میں تقسیم انعامات کی ایک تقریب منعقد ہوئی, جسے خطاب کرتے ہوئے ایران کے قونصل جنرل نے امید ظاہر کی کہ آئندہ بھی دونوں ملکوں کے کوہ پیما مشترکہ مہم میں حصہ لیں گے. اس موقع پر کوہ پیما جماعت کے لیڈروں نے مہم کے دوران پیش آنے والے تجربات سے تقریب کے شرکا کو آگاہ کیا. اس مہم میں ایران کے 7 اور بلوچستان کے 10 کوہ پیماؤں نے حصہ لیا. بعد میں کوہ پیماؤں میں انعامات تقسیم کیے گئے. خبریں ختم ہوئیں.